Good film. اللہ
اللہ کی، دینے والی ہے ذات اللہ، واہ، دینے والی ذات اللہ کی، پر دلانا میرے حضور کا ہے، پر دلانا میرے حضور کا ہے، مجھ سا سیدھی خلد میں پہنچا، مجھ سا سیدھی خلد میں پہنچا، بخشوانا میرے حضور کا ہے، بخشوانا میرے حضور کا ہے، پرسوں بات آئی تھی ہیروں کی، پتھروں کی، جواہرات کی، لال و یاقوت و نیلم و مرجان، لال و یاقوت و نیلم و مرجان، ارے ہر خزانہ میرے حضور کا ہے، ہر خزانہ میرے حضور کا ہے، کاش کہنے لگے یہ لوگ عبید، کاش کہنے